पिछले एपिसोड में हमने सुना हम कंजपुर नहीं गए। साधु ने कहा हम दुनिया को त्याग बैठे हैं, हम जंगल में रहते हैं, हमने वहां आसमान की आवाज़ें सुनी हैं। अब आगे एपिसोड नंबर 20। साधु महाराज सुंदर ने कहा हमें सिर्फ ये बता दें कि आपको मेरे शहर पर इतना रहम क्यों आया है। क्या आप दूसरी बस्तियों में भी गए हैं और लोगों को खबरदार किया है? वो सब पागल हैं, साधु ने कहा। उनके राजा ने उनको पागल किया है। इस शहर में इसलिए आया हूँ कि यहाँ का राजा हिंदू नहीं बुद्ध है, और हम जानते हैं कि बुद्ध मत अमन का प्रचार करता है। अगर तेरे दिल में अमन की ख्वाहिश है तो उससे पनाह मांग जो पत्थरों का मेह बरसाता है। हमारी बात नहीं मानेगा तो खुद भी तबाह होगा और इस शहर की मखलूक को भी तबाह कराएगा। तेरी अपनी बेटियां दूसरों के कब्जे में चली जाएंगी और इस शहर में कोई जवान औरत नहीं रहेगी। लूट मार होगी, खून बहेगा, आग लगेगी। नेकी कर और इस मखलूक को बचा ले। ये सही है कि बुद्ध मत अमन और शांति चाहता है। दुनिया का यह वाहिद मजहब है जिसकी तारीख में किसी लड़ाई का जिक्र नहीं मिलता। उस वक्त जब नैरून राजा दाहिर जैसे कट्टर ब्राह्मण की अलमबरदारी में था, बुद्ध मत के पैरोकार भी कट्टर थे और वो राजा दाहिर से नाला भी थे कि वो बुद्ध मत की जड़ें खोखली कर रहा है और बुद्धों पर बेपनाह तशद्दुद करता है। इसके साथ उस साधु की सदाएं शामिल हो गईं और फिर यूं हुआ कि जब ये साधु अपने चेलों के साथ वहां से चला गया तो 3-4 शूटर सवार शहर में दाखिल हुए। वो बड़ी खस्ता हालत में थे, बात करते और कांपते थे। उन्होंने कहीं बैठकर लोगों को सुनाया कि वो कंजपुर से भागकर आए हैं। उन्होंने मुसलमानों के हमले का जिक्र ऐसे भयानक तरीके से किया कि सुनने वालों पर खौफ तारी हो गया। उन्होंने कहा कि मुसलमानों की फौज का सैलाब इस तरफ आ रहा है और जब वो आते हैं तो बस्तियों पर बड़े बड़े पत्थर गिरते हैं। उनकी सुनाई हुई ये खौफनाक बातें जंगल की आग की तरह सारे शहर में फैल गईं और हाकिम नैरून के कानों तक जा पहुंची। नैरून में राजा दाहिर के अहकाम पहुंच चुके थे कि मुसलमानों की फौज मकरान में उतर आई है और अब वो पहले वाली फौज नहीं बल्कि ये बड़ी ताकतवर फौज है। जब मोहम्मद बिन कासिम ने कंजपुर फतह कर लिया तो राजा दाहिर ने फिर अपने राज के तमाम किलों को इत्तला भेजी कि मुसलमानों ने कंजपुर फतह कर लिया है। दाहिर ने सबको ये पैगाम भेजा कि मुसलमानों के पास ऐसा इंतजाम है कि वो किलों के अंदर बड़े बड़े पत्थर फेंक सकते हैं। दाहिर ने अपने पैगाम में कहा था कि इन पत्थरों से डरने की जरूरत नहीं। हाकिम नैरून के लिए ये पत्थर अजीब चीज थी। उसके अलावा वो बुद्ध था। उसने जब अपने शहर की आबादी को देखा होगा तो यकीनन उसके दिल में आई होगी कि इन बेगुनाहों को मरवाना कितना बड़ा पाप है। मोहम्मद बिन कासिम अरमन बेला में अपनी फौज को दीवल पर हमले के लिए तैयार कर रहा था। उसकी अगली मंजिल दीवल थी और वो जानता था कि हार जीत का फैसला दीवल के मैदान जंग में ही होगा। फौज आराम भी कर रही थी और उसके साथ ही मोहम्मद बिन कासिम उसे किला शिकनी की ट्रेनिंग भी दे रहा था और फौज को खुतबे की सूरत में ये बताता था कि इस जंग का मकसद मुल्क गिरी नहीं। उन्हीं दिनों उसे इत्तला दी गई कि 2 अजनबी हिंदू उससे मिलना चाहते हैं। उसने दोनों को बुलाया। ये दोनों अजनबी सिंधी लिबास में थे। उनके माथों पर तिलक लगे हुए थे और वो हर लिहाज से ब्राह्मण लगते थे। लेकिन वो जब मोहम्मद बिन कासिम के सामने गए तो उन्होंने अस्सलामु अलैकुम कहा। तुम दोनों ने मुझे खुश करने के लिए मेरे मजहब का सलाम किया है। मोहम्मद बिन कासिम ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर ये सलाम तुम्हारे दिल से निकले तो तुम रूहानी सुकून महसूस करोगे। क्या तुम इन अल्फाज के मायने जानते हो? आप पर सलामती हो। उनमें से एक ने जवाब दिया, तुम्हें ये मायने किसने बताए हैं? मोहम्मद बिन कासिम ने पूछा,
یہ ہمارے اپنے مذہب کے الفاظ ہیں۔ ایک نے ہنستے ہوئے کہا، ہم دونوں مسلمان ہیں اور ہمیں اپنے سردار حارث اللافی نے بھیجا ہے۔ اس نے کوئی پیغام دیا ہے؟ ہاں سالار اعلیٰ، ایک نے جواب دیا، دیبل سے آگے ایک شہر ہے جس کا نام نیرون ہے، وہاں کا حاکم بدھ ہے اور وہ راجہ داہر کا مقرر کیا ہوا حاکم ہے، لیکن اس نے راجہ داہر کو بتائے بغیر ایک دلیرانہ فیصلہ کیا ہے۔ اس نے چوری چھپے اپنے 2-3 آدمیوں کو بصرہ بھیجا تھا۔ وفد آپ کے چچا حجاج بن یوسف سے مل کر واپس آ گیا ہے۔ حاکم نیرون نے حجاج کو پیغام بھیجا تھا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف نہیں لڑے گا، اس کی بجائے وہ امن کا وعدہ کرتا ہے اور اس پر جو جزیہ عائد کیا جائے گا وہ بخوشی ادا کرے گا۔ حجاج نے امن کا یہ معاہدہ قبول کر لیا ہے، لیکن ہمیں یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ جزیہ کتنا مقرر ہوا ہے۔ البتہ یہ پتہ چل گیا ہے کہ حجاج نے حاکم نیرون کو پیغام بھیجا ہے کہ اس کے خاندان کی اور اس کے شہر کے لوگوں کی عزت اور جان و مال کی حفاظت کی ذمہ داری مسلمان فوج پر ہوگی، اور مسلمان فوج کی طرف سے اسے دوستی اور محبت ملے گی۔ کیا یہ معجزہ نہیں؟ محمد بن قاسم نے حیران ہو کر پوچھا۔ یقین نہیں آتا کہ راجہ داہر کے حاکم نے اپنے آپ ہی ایک شہر حملہ آوروں کے پہنچنے سے پہلے ہی ان کے حوالے کر دیا ہو۔ مجھے یہ خبر غلط معلوم ہوتی ہے۔ حارث اللافی کے دل میں کچھ اور تو نہیں سالار اعلیٰ، ان دونوں میں سے ایک نے کہا، اسے آپ معجزہ نہ سمجھیں، یہ ہم دونوں کا کارنامہ ہے۔ میں سادھو بن کر نیرون گیا تھا اور وہاں کے لوگوں پر خوف طاری کر دیا تھا۔ میرا یہ دوست میرے ساتھ تھا، 2 اور آدمی بھی ہمارے ساتھ تھے، یہ میرے چیلوں کے بھیس میں تھے۔ یہاں کے لوگ وہمی ہیں، آفات سے بہت ڈرتے ہیں۔ ہم نے نیرون میں اتنا خوف و ہراس طاری کر دیا تھا کہ حاکم شہر نے مجھے بلایا، میں نے اس پر بھی خوف و ہراس طاری کر دیا، لیکن ایسی ضرورت نہیں تھی کیونکہ وہ بدھ مت کا پیروکار ہے اور بدھ لڑنا تو دور کی بات ہے، ہتھیار کو ہاتھ لگانا بھی گناہ سمجھتے ہیں۔ کیا تم یہ کارنامہ دوسرے شہروں میں بھی کر سکتے ہو؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ نہیں سالار اعلیٰ، محمد بن قاسم کو جواب ملا، باقی تمام شہروں کے حاکم ہندو ہیں اور کہیں نہ کہیں پکڑے جانے کا خطرہ بھی ہے، پھر بھی ہم اس کوشش میں ہیں کہ آپ کے لیے راستہ صاف کرتے رہیں، لیکن ہمارے سردار حارث اللافی نے کہا ہے کہ اسی پر بھروسہ نہ کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ لڑنے کی اہلیت اور جذبے میں کمی آ جائے۔ میری اگلی منزل دیبل ہے۔ محمد بن قاسم نے کہا، وہاں کیا ہے؟ کتنی فوج ہے؟ مزاحمت کیسی ہوگی؟ مجھے ان سوالوں کے جواب کون دے گا؟ تم خود لڑنے والے ہو، تم جانتے ہو کہ محاصرے کی کامیابی کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کو ان سوالوں کے جواب دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ ان میں سے ایک نے کہا، لیکن ہمارا کام مشکل ہو گیا ہے۔ 2 قلعے ہاتھ سے نکل جانے سے راجہ داہر دیول کے دفاع کو مضبوط کر رہا ہے۔ کسی اجنبی کو شہر کے اندر جانے اور باہر آنے سے روکا جاتا اور اسے ٹھونک بجا کر دیکھا جاتا ہے۔ داہر کہاں ہے؟ اروڑ میں۔ اللافی کے ایک آدمی نے جواب دیا، ہم یہ نہیں بتا سکتے کہ وہ دیول آئے گا یا نہیں، ہم یہ جانتے ہیں کہ اس نے تمام قلعے داروں کو احکام بھیجے ہیں کہ فوجیں قلعوں کے اندر رہیں گی، کوئی فوج باہر نکل کر نہیں لڑے گی۔ ہم آپ کو خبردار کرتے ہیں سالار اعلیٰ۔ اللافی کے دوسرے آدمی نے کہا، مقابلہ بہت سخت ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ راجہ داہر اروڑ میں ہی رہے گا اور وہ اس وقت آپ کے سامنے آئے گا جب آپ کی فوج کم ہو چکی ہوگی اور باقی تھکن سے چور ہوگی۔ یہ سوچنا آپ کا کام ہے کہ ایسی صورتحال سے آپ کس طرح بچ سکتے ہیں۔ محمد بن قاسم نے ان کا شکریہ ادا کیا اور دعاؤں کے ساتھ انہیں رخصت کیا۔ اسے یہ اطمینان ہو گیا کہ یہ باغی عرب اس کے ساتھ ہیں
اور ان کی طرف سے اسے کوئی خطرہ نہیں۔ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ سندھ سے بصرہ تک تھوڑے تھوڑے فاصلے پر چوکیاں بنا دی گئی تھیں، جن میں تیز رفتار اونٹ اور بڑی اچھی نسل کے گھوڑے رکھے گئے تھے۔ قاصد جو آتے جاتے تھے وہ ان چوکیوں سے گھوڑے اور اونٹ تبدیل کرتے تھے۔ ہر چوکی سے تازہ دم گھوڑا یا اونٹ مل جاتا تھا۔ اس طرح سندھ اور بصرہ کے درمیان پیغام رسانی میں صرف 1 ہفتہ لگتا تھا۔ محمد بن قاسم اپنی کامیابی کی اطلاعیں پوری تفصیل سے حجاج کو بھیج رہا تھا۔ ایک روز اسے بصرہ سے حجاج کا پیغام ملا، جس میں حجاج نے پہلی بات یہ لکھی کہ دیبل سے آگے نیرون ایک شہر ہے، اس کے لوگوں نے ہم سے امان مانگی اور جزیے کی ادائیگی قبول کی ہے اور ہم نے انہیں امان دے دی ہے۔ حجاج نے محمد بن قاسم کو جو ہدایات لکھی ان کا متن مورخوں نے اس طرح لکھا ہے: اور جب تم سندھ میں داخل ہو جاؤ تو اپنی خیمہ گاہوں کے تحفظ کا انتظام کرو۔ جوں جوں دیبل کے قریب ہوتے جاؤ احتیاط میں سخت ہوتے جاؤ۔ جہاں خیمہ زن ہوتے ہو وہاں ارد گرد خندق کھودو۔ رات کو بیدار اور چوکس رہو، زیادہ وقت جاگو، نیند کم کر دو۔ فوج کے جو مجاہد قرآن پڑھ سکتے ہیں وہ تلاوت قرآن کرتے رہیں، جو نہیں پڑھ سکتے وہ رات دعا اور عبادت میں گزاریں، اور تم اور تمہارے مجاہد ذکر الہی ہر وقت زبان پر رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے فتح و کامرانی مانگتے رہو، عجز و انکساری سے اور اللہ سے فتح کی امید رکھو۔ کبھی کبھی لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ورد کرو اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو، اور جب تم دیبل کے قریب پہنچ جاؤ تو رک جاؤ اور پڑاؤ کے ارد گرد 12 گز چوڑی اور 6 گز گہری خندق کھود لو۔ دشمن تمہیں للکارے تو جواب نہ دو، دشمن دشنام ترازی کرے، مستعل کرے، برداشت کرو اور خاموش رہو۔ اس وقت تک لڑائی شروع نہ کرو جب تک میری ہدایت تم تک نہ پہنچ جائیں، پھر میری ہدایت کے ہر لفظ پر عمل کرنا، انشاءاللہ فتح تمہاری ہوگی۔ محمد بن قاسم نے دیبل تک کے علاقے کی دیکھ بھال کے لیے اپنے جاسوس سندھی لباس میں آگے بھیج دیے تھے۔ ان میں سے جو بھی پیچھے آتا تھا وہ یہی بتاتا تھا کہ شہر کے دروازے بند ہیں اور باہر سندھ کی فوج کی کہیں بھی کوئی سرگرمی یا حرکت نظر نہیں آتی۔ ان رپورٹوں سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ طاہر میدان میں لڑنے سے گریز کر رہا ہے۔ اس دوران ان عربوں کی بستی میں ایک واقعہ ہو گیا جنہیں راجہ طاہر نے پناہ دے رکھی تھی اور جن کا سردار حارث الافی تھا۔ ان کی بستی مکران اور سندھ کی سرحد پر تھی۔ محمد بن قاسم نے مفتوحہ علاقے میں جو چوکیاں قائم کی تھیں ان میں ایک چوکی اس بستی کے کہیں قریب تھی۔ ہر چوکی کے 4 گھوڑ سوار یا شتر سوار اپنے اپنے علاقے میں گشت پر نکلا کرتے تھے۔ یہ چوکی جو باغی عربوں کی بستی کے قریب تھی ایسی جگہ بنائی گئی تھی جہاں کچھ سبزہ تھا اور اس سبزے میں گھرا ہوا ایک چشمہ تھا۔ اس علاقے میں بھربری سی چٹانیں بھی تھیں۔ کبھی کبھی باغی عربوں کی عورتیں گھومنے پھرنے کے لیے ادھر آ نکلتی تھیں، لیکن یہ جگہ بستی کے اتنے قریب بھی نہیں تھی کہ وہاں عورتوں کا میلہ سا لگا رہتا۔ کبھی کبھار 2-4 جوان لڑکیاں وہاں چلی جایا کرتی تھیں۔ ایک روز بستی کی 3 جوان اور شادی شدہ لڑکیاں اس جگہ گئیں۔ کچھ دیر بعد ان میں سے 2 لڑکیاں چیختی چلاتی گھبراہٹ کے عالم میں دوڑتی واپس آئیں۔ تیسری لڑکی ان کے ساتھ نہیں تھی۔ بستی کے سب لوگ باہر نکل آئے۔ ان لڑکیوں نے بتایا کہ وہ چشمے کے قریب پہنچی تو عرب سے آئی ہوئی فوج کے 4 آدمی جو گھوڑوں پر سوار تھے وہاں آ گئے۔ لڑکیوں کے قریب آ کر چاروں گھوڑوں سے اترے اور لڑکیوں پر جھپٹ پڑے۔ یہ 2 لڑکیاں بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئیں، لیکن انہوں نے تیسری لڑکی کو پکڑ لیا۔ اتنا سننا تھا کہ ان تینوں لڑکیوں کے خاوند اور کئی اور آدمی تلواریں اور برچھیاں لیے چشمے کی طرف دوڑ پڑے۔
तीसरी लड़की इस हालत में वापस आती हुई दिखाई दी कि वो कदम घसीट रही थी। उसके कपड़े फटे हुए थे, सर पर ओढ़नी नहीं थी, बाल बिखरे हुए थे और वो रोती हुई चली आ रही थी। उसके खाविंद ने दौड़कर उसे सहारा दिया तो वो खाविंद के बाजुओं में गिर पड़ी। उससे ये पूछने की जरूरत नहीं थी कि उसके साथ क्या वाकया पेश आया है, वो बेहोश हो चुकी थी। जो आदमी वहां पहुंचे थे उनकी ये हालत हो गई जैसे वो मोहम्मद बिन कासिम की सारी फौज को कत्ल कर देंगे। ये है वो फौज जिसकी मदद हमारा सरदार हारिस इलाफी करना चाहता है। खुदा की कसम, अरब ऐसे तो न थे, ये सब बनु उमैया के लोग हैं। अभी उस चौकी पर चलो, किसी एक को भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। चलो, अभी चलो। कितने आदमी होंगे? 10-12 ही तो हैं, सबको साफ कर दो। एक तूफान था जो उन सब के सीनों से उमड़ रहा था। ये सब अरब की पैदावार थे। इतने बड़े जुर्म को वो बख्शने के लिए तैयार नहीं थे। उनमें सब कत्ल की बात करते थे और कुछ ऐसे भी थे जो कहते थे कि उन सबको इकट्ठे खड़ा करके संगसार कर दो। 2-3 ने ये सजा तजवीज की कि उन्हें घोड़ों के पीछे बांधकर उस वक्त तक घोड़े दौड़ाते रहो जब तक कि उनकी खालें उतर नहीं जाती। वो उस चौकी की तरफ चल ही पड़े थे कि हारिस इलाफी घोड़ा दौड़ाता पहुंच गया। उसके साथ 3-4 उसी के उम्र के बूढ़े आदमी थे जो ऊंटों पर सवार थे। इलाफी को देखकर सब वाही तबाही बकने लगे। इलाफी उन्हें खामोश कराने की नाकाम कोशिश करता रहा। तुम हमारे सरदार हो, उस लड़की के खाविंद ने बड़े गजबनाक लहजे में इलाफी से कहा। तुम्हारा हुक्म मानना हमारा फर्ज है, लेकिन आज हम तुम्हारा सिर्फ ये हुक्म मानेंगे कि उस चौकी के तमाम आदमियों को कत्ल कर दिया जाए। तुम कहते हो कि हम अरब से आई हुई फौज को अपनी फौज समझें। एक और आदमी बोला, हम उस फौज के सालार को भी जिंदा नहीं छोड़ेंगे। खामोश क्यों हो सरदार हारिस? लड़की के खाविंद ने चिल्लाकर इलाफी से कहा। शर्मसार मत हो, कुछ बोल और हमें हुक्म दे। उन 4 आदमियों की सजा यकीनन मौत है, हारिस इलाफी ने कहा, लेकिन मुझे इतनी मोहलत दो कि मैं उनके सालार से मिल लूं। किस सालार की बात करते हो? एक अधेड़ उमर अरब ने कहा। क्या भूल रहे हो कि वो हिजाज का भतीजा है और ये वो हिजाज है जिसकी वजह से हम जिला वतन हुए हैं। बनु उमैया की खिलाफत की रोटियों पर जिंदा रहने वाला हिजाज हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। उसके पाले हुए भतीजे के साथ तुम क्या बात करोगे? वो कहेगा कि ये झूठा इल्जाम है। मत भूलो कि हम अरब हैं, इलाफी ने कहा। हमारी कुछ रिवायात हैं, हमारे कुछ रिवाज हैं। मैंने मोहम्मद बिन कासिम के साथ जो वायदे किए हैं और कुछ वायदे उसने मेरे साथ किए थे। अचानक इलाफी की आवाज में जोश पैदा हो गया और उसकी आवाज बहुत ऊंची हो गई। उसने तलवार निकाल कर कहा, अगर हिजाज के भतीजे ने मुझे ये कहा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ और उसके सिपाहियों ने हमारी लड़की के साथ कोई ज्यादती नहीं की, तो उस तलवार पर तुम मोहम्मद बिन कासिम का खून देखोगे। और मैं ये भी जानता हूँ कि उसके मुहाफिज मेरे जिस्म को बर्छियों से छलनी कर देंगे। मुझे उसके पास जाने दो। अगर वो अपने सिपाहियों को बचाने की कोशिश करेगा तो अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। मैं तुम सबसे वायदा करता हूँ कि मैंने जो कहा है वो करके दिखाऊंगा।